अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नावलिस्तान उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और अच्छे अच्छे हमारे सारे नॉवेल्स एंजॉय कर रहे होंगे। हालांकि अब मेरे चैनल पे एकदम से एपिसोड्स के ऊपर बहुत ज़्यादा व्यूज़ डाउन हुए हैं और मुझे नहीं पता कि आप लोग क्यों नाराज़ हो गए हैं और मेरे चैनल को लावारिस छोड़ दिया आप लोगों ने। बहरहाल, लास्ट एपिसोड में तो आप लोगों की दिली मुराद पूरी हुई थी, रख के चपेड़ दी थी उम्मीद ने यारिक शाह को। बहुत अरसे से आप लोग हर एक उसमें डिमांड कर रहे हैं। ये तो नॉवेल ही आप लोगों ने चपेड़ों वाला बना दिया है। जब तक 2-3 एपिसोड के बाद किसी को चपेड़ ना पड़े तो आप लोगों के पेटों में दर्द शुरू हो जाता है कि थप्पड़ क्यों नहीं मारी, थप्पड़ क्यों नहीं मारी। और लोगों, होश में आ जाओ। हैं, ये दोनों बर्दाश्त कर रहे हैं अपनी अपनी बीवियों की चपेड़ें। इस इसका गद्दी मतलब पर ये नहीं मैं कि हम फ्री हो जाएं हूँ, और ये खानदान मुझसे है, मैं खानदान से नहीं। का हुलिया ही बिगाड़ रहे हैं। लेकिन बहरहाल, उम्मीद की चपेड़ ने तो दिल बाग कर दिया था मेरा। चलें, लेकर आई हूँ आज फिर से आपके लिए अना से फना की एपिसोड। चलें, जल्दी से जाएं, जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको तमाम एपिसोड्स वक्त पर मिल सकें। बढ़ते हैं एपिसोड की तरफ। अना से फना तक राइटर हैं ईमन रज़ा। एपिसोड नंबर है 22। तुम हमको ताना दिया कि हम इसका सौतेला माँ है। तुम में ज़रा भी दिल नाम का चीज़ नहीं है क्या, संगदिल इंसान? वो उसके सीने पर थप्पड़ मारती बोली थी दोनों हाथों से, जबकि जुन्नून उसामा उसकी आंखों में तैरता रंजो मलाल देख कमीनी सी खुशी महसूस कर रहा था। अल्ले मेरे बेबी को दर्द हो रहा है। उसका चेहरा दोनों हाथों के प्यालों में थामते वो पिचकारते बोला, दर हकीकत उसे चिढ़ा रहा था, उसकी कम मायगी का एहसास दिला रहा था। इस बात से अनजान कि वो मनमोहनी लड़की उसकी इन हरकतों की वजह से कितना दूर होती जा रही थी। छोड़ो हमको, जल्लाद है तुम, मैं नफरत है तुमसे। वो उसे धक्का देती बोली तो वो कहका लगा गया। अरे अरे, इतना गुस्सा, बुरा लगने लगा हूँ मैं। वो अपने घुटनों पर हाथ रखते उसके करीब झुकते बोला, जो पीछे ढह गई थी। तो फिर छोड़ के चली क्यों नहीं जाती? बताओ ना, फिर कब जा रही हो? टिकट करवा दूं? वो उसे जलाती मुस्कुराहट से देखता बोला तो वो कपकपाते हुए सुर्ख चेहरे के साथ मुट्ठियां भींच गई थी, जैसे एक ही लम्हे में उसे अपना जब्त तमाम होता हुआ महसूस हो रहा था। मगर वो जुन्नून उसामा को उसकी कमीनी खुशी में कैसे खुश होने देती? उसने तो वादा किया था खुद से कि वो कभी नहीं हारेगी, लड़ेगी भी तो अपनी आखिरी सांस तक। बोलो भी, कौन सी टिकट कटवाऊं, सुबह की या शाम की? किस ट्रेन से जाना पसंद करोगी? वो एक एक लफ्ज़ चबाते बोला तो वो अपने आंसू साफ करते चेहरे पर मुस्कुराहट लिए उस तक आई। उसकी मुस्कुराहट उसके खतरनाक इरादों का पता दे रही थी, तभी तो उसामा की अपनी मुस्कुराहट गुल हुई थी। सुबह तो क्या, हम तो शाम की ट्रेन से भी नहीं जाएगा। जो करना है कर लो, जो उखाड़ना है उखाड़ लो, हम यहीं खड़ा है। वो एकदम उसके मध्य मुकाबिल आती उसकी टाई खींचती उसको झटके से करीब करती बोली कि जुन्नून उसामा को अपने गले में फंदा लगता महसूस हुआ था। छोड़ो। वो झटके से अपनी टाई छुड़ाते उसे गजबनाक तेवरों से देखते बोला। आखिर इस लड़की पर उसका असर क्यों नहीं होता था? आखिर क्यों इतने जख्म खाने के बाद ही वो अगले ही लम्हे मुस्कुराकर मुकाबले के लिए तैयार हो जाती थी? यही चीज़ जुन्नून उसामा को उससे बदला लेने पर उकसाती थी, जबकि उसके तन बदन में मिर्चें भर जाती थी। क्या हुआ, बुरा लगा? अच्छा बात है, हम तुमको भी अच्छा लग भी नहीं सकता। वो उसको चिढ़ाते बोली तो वो दांत पीस कर रह गया। तुमने लॉरेन का कमरा तैयार कर दिया कि नहीं? वो कल से यहाँ शिफ्ट हो रही है। वो अपनी टाई की नॉट दुरुस्त करते बोला और उसको तंजिया अंदाज में कहा, जैसे कहना चाह रहा हो, अब तुम क्या करोगी? अपने होने वाली सौतन का कमरा तैयार कैसे करोगी? अरे, कमरा तैयार करने का क्यों कह रहा है? उसकी तो ज़रूरत ही नहीं। वो तो तुम्हारे साथ 24 घंटा चिपका रहता है। हमको नहीं लगता उसको अलग कमरा की ज़रूरत पड़ेगा। उसके लिए हम अपना कमरा खाली कर देगा, तुम उसके साथ वहीं रुक जाना। वो हाथ झाड़ती हुई साफ अंदाज में बोली।
مطلب صاف تھا کہ اسے اس لورین کے آنے سے کوئی جلن نہیں ہو رہی تھی، مگر یہ تو اس کا دل جانتا تھا نا کہ کیا بات ہے اور کیا نہیں۔ مطلب کیا ہے تمہارے کہنے کا؟ میں کوئی کریکٹر لیس ہوں بھلا؟ شادی سے پہلے اس کے ساتھ کیوں رکوں گا میں؟ وہ دھاڑتے ہوئے بولا۔ چور کی داڑھی میں تنکا، وہ ہاتھ سینے پر باندھتی اترا کر بولی۔ مطلب کیا ہے اس بکواس کا؟ صاف صاف کہو مجھ سے، پہلیاں مجھے پسند نہیں۔ وہ اس کا بازو دبوچ سے بولا تو وہ کھل کر مسکرائی۔ تم کو چڑھا کر ہم کو بہت مزہ آتا ہے۔ وہ اس کے بالوں کو شرارت سے چھوتے بولی تو وہ اس کا ہاتھ نفرت سے جھٹک کر رہ گیا۔ ارے چڑ کیوں رہا ہے؟ بتاتا ہے۔ دیکھو اس بات سے نہ تو تم انجان ہے نہ میں کہ ہماری پہلی ملاقات کیسی تھی، کیسے تم اس حسینہ کے اوپر جھکا اپنا مطلب نکال رہا تھا۔ اب دودھ کا دلہا تو تم ہے نہیں، جو اتنا سب کچھ کر سکتا ہے وہ اکٹھا سو بھی سکتا ہے۔ وہ کندھے اچکاتی سراسر اسے آگ ہی تو لگا گئی تھی۔ شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ، تم ہوتی کون ہے مجھے جج کرنے والی؟ وہ پھاڑ کھانے کو دوڑا تھا اسے۔ نکاح نامہ دکھاؤں کیا؟ وہ آنکھ مار کر بولتی، آخر میں معصومیت سے آنکھیں پٹپٹانے لگی تھی۔ وہ اندر کی طرف اشارہ کرتے بولی جیسے کہہ رہی ہو، بھول گئے ہو تو نکاح نامہ لا کے دکھا دیتی ہوں کہ سوال کرنے والی میں بیوی ہوتی ہوں تمہاری، جس پر ذوالنون اسامہ بس غبارے کی طرح پھٹنے ہی والا تھا۔ تم حد سے تجاوز کر رہی ہو اب۔ وہ اسے شیر کی نگاہ سے دیکھتا، اس کے آہستہ آہستہ قریب بڑھتے انگلی دکھاتے بولا۔ لہجہ نہایت گھمبیر تھا، جیسے اسے جلا کر بھسم کرنا چاہتا ہو۔ اور تم ذوالنون اسامہ حد پار کر چکے ہو۔ وہ اس کے سینے پر دستک دیتی ہوئی نڈر انداز میں اس کی آنکھوں میں اپنی سمندری آنکھیں ڈال کر بولتی، اس کے اعصاب چٹخا گئی تھی۔ بہت بڑے بڑے بول بولنے لگ گئی ہو، لگتا ہے تم اپنی حیثیت بھول چکی ہو۔ صرف نام کی بیوی ہو میری، لگتا ہے تمہیں اچھی طرح تمہاری حیثیت یاد دلانی پڑے گی۔ وہ ایک دم اس کو دبوچتے ہوئے بولا۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی انتہائی قدم اٹھاتا، اس کا فون بجنے لگا تھا۔ اس نے قہر بھری نظروں سے فون کو دیکھا اور پھر اس کی طرف متوجہ ہوا، مگر فون تھا کہ بجتا ہی جا رہا تھا۔ اس نے غصے سے فون نکالا، ارادہ تو اس کا توڑنے کا تھا، مگر مہران کی کال دیکھ کر وہ کال کاٹ نہ پایا۔ اس نے کال اٹھائی اور غصے سے بولا، کیا ہے؟ وہ پھاڑ کھانے کو دوڑا تھا جس پر مہران نے کان میں انگلی پھیر کر اپنا کان صاف کیا تھا، جو تقریباً اس کی بھیانک آواز سے سن ہو چکا تھا۔ ابے بھائی کیا ہو گیا ہے؟ میری مایوں ہے، بھول گیا ہے؟ آج اگر تو نہ آیا تو مجھ سے کسی کام میں مدد کی امید مت رکھنا۔ 3 دن تو میرے ساتھ گزارے گا، یہ یاد رکھنا، اور بھابھی کو لانا تو بالکل بھی مت بھولنا۔ اگر ان کے بغیر آئے تو میں تجھے نکالنے میں لمحہ بھی نہیں لگاؤں گا، یاد رکھنا۔ یہ کہہ کر وہ فون کال کاٹ چکا تھا بغیر اس کی کوئی بھی سنے، جس پر وہ دانت پیس کر رہ گیا تھا۔ اپنے جگری یار کی شادی وہ خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس کی خواہش تھی تو اسے زہر کا گھونٹ بھرتے ہوئے باربینا کو ساتھ لے جانا ہی پڑنا تھا۔ تمہیں تو میں واپس آ کر دیکھ لوں گا، وہ دانت کچکچاتے بولا۔ شوق سے وہ فٹ بولی جس پر وہ اسے گھور کر رہ گیا۔ ابھی کے لیے صرف اتنا ہی، مہران کی شادی ہے اور وہ چاہتا ہے کہ تم اس کی شادی اٹینڈ کرو، اس لیے اپنے 3 دن کے کپڑے پیک کر لو۔ 3 دن ہم وہیں گزاریں گے اور ابھی تیار ہو جاؤ، آج مایوں ہے، ہمیں آدھے گھنٹے میں نکلنا ہے۔ وہ جیسے بادل نخواستہ بولا تھا۔ اس کی بات سن کر باربینا دل سے خوش ہوئی تھی۔ کیا مہران بھائی کا شادی ہے؟ ضرور جائے گا۔ وہ خوشی سے اندر کی طرف بڑھ گئی تھی اپنے کپڑے پیک کرنے کے لیے، جبکہ وہ اس کو جاتا دیکھتا رہا۔ آگے وہ بہت کچھ کرنے کی سوچ چکا تھا، مگر مہران کی شادی سے آنے کے بعد
یارق شاہ کو جب صبح ہوش آیا تو اسے اپنے کیے پر پچھتاوا ہوا تھا۔ آخر کیوں وہ مدہوشی میں اتنا پاگل ہو گیا کہ زبردستی امید کے قریب جانے کی کوشش کی؟ وہ جو پہلے ہی اس کو اچھا نہیں سمجھتی تھی اب تو اور برا سمجھنے لگی ہوگی۔ وہ اپنے سر کو کھجاتا ہوا سوچنے لگا، اف یہ کیا کر بیٹھا میں نے تو اپنی شیرنی کو اور اکسا دیا ہے خود پر وار کرنے کے لیے۔ اب کیسے بچا پاؤں گا خود کو اس ظالم حسینہ کے وار سے؟ اس سے گھائل ہونا تو شاید میری قسمت میں لکھا جا چکا ہے، جو مجھے دل و جان سے منظور ہے۔ وہ اپنے سینے پر ہاتھ رکھتا پیچھے بیڈ پر گرا تھا اور مسکراتے ہوئے آنکھیں بند کر کے سوچنے لگا تھا کہ فون بیل رنگ ہوئی تھی۔ یارق شاہ، میں مہران بات کر رہا ہوں، کیسے ہو تم؟ مہران کی بات پر یارق شاہ چونک کر اٹھا تھا۔ اسے یاد آیا اپنا وہ بچپن کا دوست جو ان کے ساتھ چھٹیوں میں گاؤں میں رہنے آیا کرتا تھا اور تب کھیلا کرتا تھا ان کے ساتھ۔ ارے مہران، تم بتاؤ کیسے یاد کیا اس ناچیز کو؟ یارق شاہ نے اپنی مونچھوں کو تاؤ دیتے ہوئے کہا۔ اسے حقیقت میں خوشی ہوئی تھی مہران کے اتنی دیر بعد رابطہ کرنے پر بھی۔ خیر ناچیز تو نہیں بلکہ بہت بڑی چیز ہو تم، یہ تو میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ وہ مانی خیزی سے بولا تو یارق شاہ کہکا لگا اٹھا تھا اس کی بات پر۔ اسے مہران کی فطرت اب بھی یاد تھی کہ کیسے وہ اس کو اچھے کام کرنے پر اکسایا کرتا تھا، مگر وہ بالکل ذوالنون اسامہ کی طرح تھا جسے اپنی انا بہت زیادہ عزیز تھی۔ اچھا ذوالنون کی سناؤ، وہ کیسا ہے؟ اب بھی بالکل میری طرح ہے یا تمہاری طرح بن گیا ہے؟ وہ مانی خیزی سے بولا تو اب کی بار مہران نے کہکا لگایا تھا۔ اسے اور تمہیں بدلنا ناممکن سی بات ہے، دونوں ایک ہی جیسے ہی ہو۔ وہ بھی آئے گا شادی پر، خود ہی مل لینا اس سے۔ اس موصوف کی بھی شادی ہو گئی ہے۔ وہ اس پر بات کرتے ہوئے بولا تو یارق شاہ آگے سے ہنسنے لگا تھا کیونکہ سدھرنے والا تو وہ تھا ہی نہیں۔ ارے یہ تو بڑا گناہ نکلا، دوسری شادی کر بھی لی، خبر تک نہیں ہونے دی۔ اور بتاؤ کیسے یاد کیا؟ یارق شاہ نے خوش اخلاقی سے کہا تو مہران نے اسے بتایا، میری شادی ہے آج، مایوں ہیں اور اگلے 3 دن تک تم میرے پاس رکنے کے لیے آنے والے ہو۔ اسے میرا حکم سمجھو یا درخواست، آنا تو تمہیں ہوگا۔ شادی تو تمہاری ہوئی نہیں ورنہ تمہاری بیگم کو بھی ساتھ مدعو کرتا۔ اس کی بات پر یارق شاہ کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ آئی تھی۔ شاید تمہارے علم میں نہیں لیکن میرا نکاح ہو چکا ہے۔ اس کی بات پر مہران جو بیڈ پر مزے سے بیٹھا تھا حیرت سے کھڑا ہوا تھا بلکہ اچھلا تھا۔ کس کی زندگی برباد کر دی تو نے؟ اوہ میرا مطلب ہے کس سے شادی کر لی تم نے؟ کیونکہ تم اور شادی یہ دونوں الٹ باتیں ہیں۔ مہران حیرت زدہ سا بولا تو یارق شاہ دانتوں تلے لب دبا گیا تھا۔ زندگی اس کی برباد کی ہے یا اپنی یہ تو میں نہیں جانتا، لیکن یہ ضرور جانتا ہوں کہ تمہاری بھابھی شیرنی ہے، شیرنی جو مجھ جیسے شیر کو گھائل کرنا اچھی طرح سے جانتی ہے۔ اس کی بات میں چھپے مطلب کچھ سمجھ کر مہران دلچسپی سے مسکرا دیا تھا۔ پھر تو بھابھی جی سے ملنے میں بہت مزہ آئے گا، ان کو ضرور ساتھ لے کر آنا۔ تم انہیں لاؤ گے تو مجھے اچھا لگے گا، مہران نے ارمان سے کہا۔ ویسے تو وہ آنے کے لیے مانے گی نہیں، لیکن اب تو نے کہا ہے تو اسے اٹھا کر بھی لانا پڑا تو لے کر آؤں گا میری جان۔ وہ یہ کہتے ہوئے فون کاٹ چکا تھا اور دلچسپی سے لب دانتوں تلے دبائے آنکھوں میں شیطانی چمک لیے امید کو قائل کرنے کا حربہ سوچنے لگا۔ عمیر کے کہنے پر امید کو 2-4 جوڑے پہنچا دیے گئے تھے، اس لیے وہ صبح شلوار قمیض میں ہی کام کرنے کے لیے پہنچ گئی تھی۔ یہ شلوار قمیض اس پر کتنی جچ رہی تھی یہ تو سامنے والوں کی نگاہیں بتا رہی تھی، مگر ساری بیگمات حیران تھی اسے اس لباس میں دیکھ کر۔ آخر اسے یہ لباس فراہم کس نے کیا تھا؟ آخر کون تھا جو اسے کپڑے میسر کر رہا تھا؟ سب جلتی ہوئی نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اے لڑکی، یہ کس نے دیے ہیں تمہیں کپڑے؟ جلدی بتاؤ کس کے ساتھ منہ کالا کر رہی ہو جو تمہیں راتوں رات یہ کپڑے دے رہا ہے؟ یارق شاہ کی ماں غضبناک انداز میں اسے جھنجھوڑتے ہوئے بولی تھی، جس پر امید نے انہیں ضبط سے دیکھا تھا۔
जबड़े भींचते हुए और उनके दोनों हाथ झटके थे और गर्दन अकड़ाती हुई बोली, उफ, आपकी जुबान के साथ आपकी बात भी बहुत कड़वी है। वो उन्हें तंजिया निगाहों से घूरती हुई बोली तो वह हक्का बक्का होकर उसे देखने लगी थी। आया कि उस लड़की ने जो कहा वो उन्होंने सही सुना है। आखिर उसकी इतनी जुर्रत कैसे हुई कि वो उनके सामने जुबान चलाती। मैं तेरी जुबान नोच लूंगी लड़की, अगर तूने मुझसे इस बदलिहाजी से बात की। इससे पहले कि वो उस पर झपट पड़ती, पीछे से नजमा बेगम बोली थी, ये क्या हो रहा है बहू? उन्होंने वहां आते हुए उम्मीद को गहरी नजरों से देखते हुए कहा था। यकीनन वो पूछना चाहती थी ये कपड़े उम्मीद को किसने फराहम किए थे, जो उनको शबाना बेगम उनके कान में घुसती हुई बता चुकी थी अपनी जुबानी। लड़की, बार बार अपनी हद मत फलांगो कि हमें तुम्हें लगाम डालनी पड़े, और जब हम लगाम डालने पर आ गए तो कोई भी जानवर अपनी हद से तजावुज करने की जुर्रत नहीं रखता। नजमा बेगम लाठी जमीन पर मारती हुई उसके करीब आते हुए उसे कहर भरी निगाहों से देखती हुई बोली थी, आखिर कैसे वो भी उस लड़की को पसंद करती जो उनकी पोती की मौत की जिम्मेदार थी। पहली बात तो ये कि लगाम जानवरों को डाली जाती है और मैं कोई आपकी ज़रख़रीद जानवर नहीं। दूसरी बात, मुझसे बात पुरस करने की इजाज़त सिर्फ मेरे खून के रिश्तों को है। अगर आइंदा आपने मुझसे इससे बात की तो ना ही मैं आपके रुतबे का लिहाज करूँगी और ना ही आपकी उम्र का, क्योंकि ना ही आप मेरी दादी हैं और ना ही मैं आपका खून जो आपका लिहाज रखना मुझ पर फ़र्ज़ है। अगर कोई ईंट से वार करे तो पत्थर फेंकना मेरी फितरत में है, ये याद रखिएगा। वो हाथ पर हाथ बांधते हुए उनके सामने खड़ी होती हुई बोली थी। अंदाज साफ जाहिर था कि वो किसी भी झुकने वालों में से नहीं थी, और यही चीज़ तो नजमा बेगम को ताव दिला रही थी। आखिर ये लड़की क्यों उन्हें अपनी तरह मालूम होती थी? वो जब से सोच कर रह गई, मगर उनके हाथ गुस्से से उठा था। वो उस लड़की की जुर्रत देखना चाहती थी कि आखिर वो उनसे बदला लेने के लिए किस हद तक जाती है। इससे पहले कि उनका हाथ उसके गाल पर निशान छोड़ता, यारिक शाह बीच में ही उनका हाथ थाम चुका था। उसकी इस हरकत को वहां खड़ी सभी औरतों ने हैरत से देखा था, जबकि शशदर तो नजमा बेगम भी रह गई थी, क्योंकि उनका लाडला पोता आज उनके मद्दे मुकाबिल खड़ा उनके फैसले को रद्द कर रहा था और वनी में आई उस कल की लड़की की ढाल बन रहा था। ये बात उनके गज़ब को बढ़ावा दे गई थी कि वो अपना हाथ झटक कर रह गई थी। यारिक शाह, क्या तुम्हें इस बात का अंदाजा है कि तुमने क्या गुस्ताखी की है? वो गुस्से से बोली तो वो मुस्कुरा दिया था उनके आगे और प्यार से बोला, माफ़ी चाहता हूँ दादी हुजूर, मगर आज ये मुमकिन नहीं। ना ही आज मैं आपको उसका चेहरा बिगाड़ने दूंगा, क्योंकि अपनी बीवी को मैं अपने साथ शादी में लेकर जाना चाहता हूँ। ये फरमाइश है मेरे यार की। फिर कल चाहे जो मर्जी करें उसके साथ उफ तक नहीं करूँगा। वो सब खम करते बोला और आखिर में पीछे मुंह करते उम्मीद को आंख मार कर रह गया कि वो दिल ही दिल में उसे गालियों से नवाजने लगी थी। आखिर अब ये कमीना शख्स पता नहीं उससे क्या चाहता था। उसकी वजाहत पर वो अपना गुस्सा पी कर रह गई थी, वरना उनके गज़ब को बुलावा देने में उसने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। महानूर तो बस गुस्से से लब काट रही थी। उसका बस नहीं चल रहा था कि उम्मीद नामी बला का गला अपने हाथों से घोट डालती, जिसके पीछे आजकल यारिक शाह मारा मारा फिर रहा था। उसका दिल जल रहा था यारिक शाह अपने महबूब को किसी और के कदमों में ढेर होता देख, मगर वो करती भी तो क्या। वो जल्द अज जल्द किसी मौके की तलाश में थी कि किसी न किसी तरह उम्मीद को ठिकाने लगा सके, ताकि वो यारिक शाह से शादी करके इस हवेली की मलिका बन सके। मगर अब ये सब देखकर अपना ख्वाब नामुमकिन नज़र आ रहा था, मगर वो इतनी जल्दी हार मानने वालों में से नहीं थी।
کیا تم نے مجھ سے اجازت طلب کی یار شاہ کہ کیا میں تمہارے ساتھ جانا چاہتی بھی ہوں یا نہیں؟ امید نے اسے طنزیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا تھا تو وہ حیرت سے پلٹا تھا۔ تم مجھے یعنی یارق شاہ کو، اس گدی کے جانشین کو، میرے ساتھ جانے سے انکار کر رہی ہو، وہ بھی میرے منہ پر؟ کیا میں نے صحیح سنا ہے؟ وہ اس کے آگے جھکتا ہوا گہری نگاہوں سے اس کی نظروں میں دیکھتے ہوئے بولا تو وہ 2 قدم پیچھے ہوئی تھی۔ صبح کا واقعہ اسے ابھی تک اچھی طرح یاد تھا۔ وہ اکیلے جا کر اس کے ساتھ کوئی رسک نہیں لینا چاہتی تھی۔ کیا پتا یہ سنکی آدمی راستے میں ہی اس کے ساتھ کچھ کر دے، مگر وہ کسی بھی طور سے اسے ٹلتا ہوا محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ دیکھو، تم مجھے میری مرضی کے بغیر نہیں لے جا سکتے، اس نے انگلی دکھا کر اسے وارن کرتے ہوئے کہا تو اگلے ہی پل وہ اسے کندھے پر لاد چکا تھا، جس سے سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی اس کی اس بے شرمی پر۔ آج کی ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ کیسی لگی آپ لوگوں کو آج کی ایپیسوڈ؟ باربینا اور امید نے تو ٹکا ٹکا کر جو ہے نا دونوں کا حشر نشر کیا ہوا ہے۔ یہ دونوں غرور کے پتلے صحیح کا مزہ چکھا رہی ہیں دونوں نے۔ تو جلدی سے جائیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور اچھے اچھے ریویوز دیجیے گا تاکہ آپ کو نیکسٹ ایپیسوڈ ٹائم پر مل سکے۔ مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، پھر ملوں گی آپ سے نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ السلام علیکم۔